बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि बेहतर है अब आप न्यूट्रल ही रहें। तहरीक इंसाफ की जानिब से ISPR को साफ जवाब। प्रेस कॉन्फ्रेंस की असद उमर और शेरी मजारी ने, जिसके बाद नया कट्टा खुल गया। अहम तरीन मामले पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह और साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा आमने सामने, और एक अहम तरीन मामले पर इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कामयाबी मिल गई। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, बैकग्राउंड कुछ यूँ है। गुज़श्ता अपनी वीडियो में, कल रात की वीडियो में हमने आपको बताया था कि तर्जुमान ISPR की जानिब से एक निजी TV चैनल को इंटरव्यू के दौरान तकरीबन 1.5-2 माह के बाद एक बार फिर यह बयान दिया गया कि गुज़श्ता हुकूमत यानी इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ साजिश के सबूत नहीं मिले थे। और जब उन्होंने ये बात की, उसके बाद सोशल मीडिया पर गुफ्तगू जारी थी। आज जो है वो इसके ऊपर शेरी मजारी और असद उमर सामने आए और इसके ऊपर एक इंतहाई अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की, जिसके अंदर कुछ अहम तरीन नुकात हैं। इन नुकात के बाद एक मरतबा फिर ये नज़र आ रहा है कि बाकायदा तौर पर इस वक्त इमरान खान और आर्मी चीफ इस मामले के ऊपर आमने सामने हैं। और हमने आपको बताया था वीलाग में कि तर्जमान ISPR को ये सवाल उठाया था कि ये बयान दोबारा देने की ज़रूरत क्यों पेश आई। इसी जानिब असद उमर ने भी इशारा किया। आपके सामने रखते हैं कि असद उमर और शेरी मजारी ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो बातें की, उसमें से चीदा नुकात क्या थे, फिर तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले तो जो उन्होंने वाज़ेह और साफ बात की, वो उन्होंने कहा कि बेहतर है कि अब आप न्यूट्रल ही रहें। फिर उन्होंने ये कहा कि DJ ISPR से पूछना चाहते हैं कि उन्हें दोबारा ये बयान देने की ज़रूरत क्यों पेश आई। और इसके बाद उन्होंने ये भी सवाल किया, उन्होंने कहा कि DJ ISPR खुद ये कहते हैं कि फ़ौज को सियासी मामलात से दूर रखें। फिर जो है वो यही बात हम भी उन्हें कहते हैं कि सियासी मामलात पर बयानबाजी से वो परहेज करें। इसकी तफसीलात कुछ यूँ है कि उन्होंने आगे चलकर यह कहा कि सियासी मामलात की तशरीह DJ ISPR को नहीं करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि बैरूनी मुदाखलत के अल्फाज मरासले में इस्तेमाल हुए थे, ये सब हकायक मरासले के अंदर मौजूद थे। अगर तहरीक-ए-एतमाद नाकाम हुई तो पाकिस्तान के लिए मुश्किल होगा, ऐसा कहा गया मरासले में। और यह भी कहा गया कि अगर ये कामयाब होती है तो फिर पाकिस्तान को माफ़ कर दिया जाएगा, यानी ये खुली धमकी थी। और कौमी सलामती कमेटी की पहली मीटिंग में शेरी मजारी और मैं यानी असद उमर, हम दोनों मौजूद थे। सेक्रेटरी जनरल ने तहरीक इंसाफ के अहम तीन रुकन हैं शेरी मजारी, जिनको चंद अरसा कबल गिरफ्तार भी कर लिया गया था, वो भी साथ मौजूद थी। उन्होंने कहा कि आज इमरान खान बतौर चेयरमैन तहरीक इंसाफ दोबारा खत लिखने जा रहे हैं कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को वो खत लिखेंगे और कहेंगे कि तमाम तर हकायक अवाम के सामने लाए जाएं। कौमी सलामती का दिफा करना मुंतखब क़यादत की भी जिम्मेदारी है। उन्होंने कहा कि इमरान खान ये नहीं कह रहे कि उनके तज्ज़िये को मान लिया जाए, उनका कहना और मुतालबा सिर्फ ये है, कौम का हक बनता है कि हकीकत तक पहुंचा जाए, क्योंकि ये तो माना ही गया कि मुदाखलत हुई और मुदाखलत के नतीजे में डिमार्च भी किया गया, फौजी क़यादत से मशवरा भी किया गया। अब इस पर हमारी राय ये है कि पहले साजिश होती है और फिर मुदाखलत होती है। अगर कुछ अस्करी क़यादत ने उसके अंदर यह कहा कि साजिश नहीं हुई, हम ये बात मानते हैं, लेकिन ज़्यादातर शुरका ने, जिसमें दीगर तमाम लोग शामिल थे, उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान के खिलाफ साजिश और मुदाखलत दोनों हुई है। शेरी मजारी ने कहा कि जब तक ये तहकीकात नहीं होंगी मामला ख़त्म नहीं होगा और हम चाहते हैं कि दोबारा ऐसा ना हो। फिर उन्होंने ये कहा कि इमरान खान का रूस जाने का फैसला सबसे मुशावरत के बाद किया गया। हमारी अमेरिकन एम्बेसी से मुलाकात की लिस्ट भी आपके सामने आ जाएगी। अमरीकी साजिश का मॉडल पहले से मौजूद है और हम ये कह रहे हैं कि अमेरिका ऐसा पहली बार नहीं कर रहा। अब ये है वो मामला जनाब, जिस मामले के ऊपर डेफिनेटली अब जो तर्जुमान पाक फौज के हैं मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार, वो बिलाशुबा जो है वो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के तर्जुमान भी हैं। और उन्हीं की और क्योंकि ख़ुद वो ये कहते हैं कि जहां आर्मी चीफ देखते हैं वहीं पूरी फ़ौज देखती है, तो वो ना सिर्फ पाक फ़ौज के तर्जुमान हैं, गोया कि वो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से भी बात कर रहे हैं। इसी तरह शेरी मजारी और असद उमर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन अरकान हैं और इमरान खान के तर्जुमान हैं। बिल्कुल वो इमरान खान की जानिब से बात कर रहे हैं। अब इस अहम तरीन मामले पर साजिश या मुदाखलत,
اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے سربراہ عمران خان کا ایک علیحدہ موقف ہے اور آرمی چیف کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ کا ایک علیحدہ موقف ہے۔ واضح طور پر یہ دونوں موقف ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہیں اور سوال پھر وہیں پر موجود ہے کہ اور اسد عمر نے بھی یہ پوچھا کہ ایک بار پھر انہیں اس معاملے کے اوپر بات کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی۔ سوشل میڈیا کے اوپر کچھ لوگ یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ کیا یہ دیکھا جا رہا ہے کہ کس حد تک کون سا بیانیہ جو ہے وہ عوام کے اندر مقبول ہے، اس لیے ایک نجی ٹی وی چینل کے پروگرام میں آ کر دوبارہ یہ بات کی گئی جو کہ گھر تقریباً بیٹھ چکی تھی۔ اسد عمر بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ ایسی ضرورت دوبارہ کیوں پیش آئی، جبکہ وہ خود کہہ چکے ہیں کہ سیاسی معاملات کے اندر فوج کو نہیں گھسیٹنا چاہیے، تو پھر سیاسی معاملات کی تشریح ڈی جی آئی ایس پی آر کو نہیں کرنی چاہیے۔ اس وقت یہ کٹا اسلام آباد کے اندر کھلا ہوا ہے اور عنقریب اور جلد اس کو جو ہے وہ بند جانے کے امکانات دور دور تک موجود نہیں ہیں۔ کپتان کی بڑی اور اہم ترین کامیابی ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی ایک اہم ترین معاملے میں الیکشن کمیشن کے اندر۔ بارہا اس پلیٹ فارم پر ہم آپ کو یہ بات کہہ چکے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ہونے والی فنڈنگ کے حوالے سے جو معاملہ ہے وہ قطعاً بیرونی فنڈنگ کا کیس نہیں ہے، وہ معاملہ ہے ممنوعہ فنڈنگ کا۔ اور آج چیف الیکشن کمشنر نے پاکستان تحریک انصاف کے وکیل کے کہنے پر یہ مانا اور احکامات بھی جاری کر دیے کہ کاز لسٹ میں بھی یہ نہ لکھا جائے، میڈیا کو بھی ہدایات جاری کی اور وہاں پر وکلا کو بھی کہا کہ دلائل دیتے ہوئے اس بات کا خیال رکھیں کہ یہ فارن فنڈنگ کیس نہیں ہے، یہ ممنوعہ فنڈنگ کیس ہے اور الیکشن کمشنر نے اس حوالے سے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ اب کہاں گئے وہ بڑے اینکر ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی جو کہ اس معاملے کو فارن فنڈنگ کیس کہتے تھے؟ ہم اسی پلیٹ فارم پر گزشتہ برس بار بار آپ کو یہ بات کہہ چکے کہ یہ فارن فنڈنگ معاملہ نہیں ہے، یہ ممنوعہ فنڈنگ کا معاملہ ہے اور اس معاملے کے اوپر بھی قانون بڑا واضح اور کلیئر ہے کہ کسی صورت پاکستان تحریک انصاف کو نہ ہی ختم کیا جا سکتا ہے، نہ ہی کوئی سزا اس حوالے سے ان کی بنتی ہے۔ صرف اور صرف وہ ممنوعہ جو فنڈنگ ہے اگر ثابت ہوتی ہے تو وہ واپس ہو جاتی ہے۔ اسی دوران ایک اہم ترین اور بڑی ڈیولپمنٹ یہ بھی ہے، نواز لیگ کی جانب سے فسطائی ہتھکنڈا استعمال کرتے ہوئے ایک ایسا اقدام اٹھایا گیا ہے کہ جیسا کبھی مارشل لا کے ادوار میں بھی نہیں ہوا۔ جی ہاں بالکل، پنجاب اسمبلی کو اپنے کنٹرول میں لانے کے لیے ایک ایسا آرڈیننس جاری کر دیا گیا ہے جو بالکل غیر آئینی اور غیر قانونی ہے۔ کسی فوجی مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کو بھی یہ جرت نہیں ہوئی اور نہ ہی کبھی ماضی میں ایسا ہوا پاکستان کی سیاسی تاریخ میں کہ اسمبلی کو براہ راست بیوروکریسی کے ماتحت لایا جائے۔ اور جناب آج یہ ہوا اور نون لیگ کے لگائے گئے امپورٹڈ گورنر بلیغ الرحمان کی جانب سے غیر قانونی آرڈیننس جاری کیا گیا جس کے تحت پنجاب اسمبلی کے اسپیکر کے اختیارات ہوئے ہیں، سیکرٹری وزارت قانون کو دے دیے گئے ہیں۔ یہ جناب کتنا بڑا بھنڈ، آپ اس کو دیکھیے کہ یہ ہیں وہ لوگ جو جمہوریت کی بات کرتے ہیں۔ کبھی مارشل لا میں بھی ایسا نہیں ہوا، امپورٹڈ گورنر نے یہ غیر آئینی آرڈیننس جاری کیا، کیوں؟ تاکہ پرویز الہی کو جو کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں اور پنجاب اسمبلی کو قابو میں لایا جائے، وہاں پر اپنی مرضی کی قانون سازی کروائی جا سکے، کیونکہ قطعاً اس وقت حمزہ شہباز کی گورنمنٹ کے پاس اسمبلی کے اندر اکثریت موجود نہیں ہے، بجٹ پاس کروانا ان کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے۔ اس لیے آج کا اجلاس انہوں نے ایوان اقبال کے اندر طلب کیا تھا، جبکہ اسپیکر جو پنجاب اسمبلی ہیں پرویز الہی، انہوں نے اسمبلی ہال کے اندر یہ اجلاس طلب کیا تھا اور ایک اجلاس چل رہا تھا۔ چلتے ہوئے اجلاس کو کس طرح سے ختم کر کے گورنر پنجاب ایک نئی جگہ پر اجلاس طلب کر سکتے ہیں؟ چودھری شجاعت جو کہ اس معاملے کے اوپر حمزہ شہباز اور شہباز شریف کے ساتھ تھے، پرویز الہی اور مونس الہی عمران خان کے ساتھ تھے، چودھری شجاعت بھی اس معاملے پر بولے ہیں اور انہوں نے ایک بیان جاری کیا ہے کہ جو قومی اسمبلی کے ارکان ہیں ان کے جو اختیارات ہیں انہیں محدود کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس لیے اسمبلی کے ارکان ایوان اقبال کی بجائے جو ہے وہ ارکان جو جہاں پر اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہے وہاں پر جائیں۔ اور اب اجلاس وہاں پر شروع ہو چکا ہے پنجاب اسمبلی کے اندر، اگرچہ 1.5 گھنٹے لیٹ شروع ہوا اور وہاں پر اس وقت اطاعت تارڑ کے خلاف جو تحریک استحقاق ہے وہ بھی منظور کر لی گئی ہے۔ اب جناب کہاں ہیں وہ بڑے اینکر ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی جو ہم کو جمہوریت کے جو ہے وہ بڑے بڑے نعرے ہمارے سامنے لگایا کرتے تھے، درس دیا کرتے تھے؟ معاملہ جناب کچھ اس طرح سے ہے کہ شاید وہ سارے جو ہیں، کیونکہ پنجاب اسمبلی کی خود مختار حیثیت ختم کی گئی، اجلاس طلب کرنے اور برخاست کرنے کے اختیارات اسپیکر سے لے کر سیکرٹری وزارت قانون کو دیے گئے، نون لیگی روبوٹ گورنر نے یہ آرڈیننس جاری کیا اور بڑے اینکر ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی شاید حرام کی کمائی پر نیپال سیر کرنے چلے گئے ہیں، کیونکہ وہ اس حوالے سے مکمل طور پر خاموش ہیں۔ اور جاتے جاتے ایک آخری بات، ایک آخری کمنٹ آپ کی خدمت میں کہ روایتی سیاسی جماعتوں کو یہ غلط فہمی اور اسٹیبلشمنٹ کو یہ خوش فہمی جلد از جلد دور کر لینی چاہیے کہ عمران خان کی
کو کوئی خفیہ طاقت اقتدار میں لے کر آئی۔ عمران خان پاکستان کی تاریخ کا مقبول ترین سیاسی رہنما ہے۔ اپنی طویل جد و جہد سے عمران خان نے اقتدار حاصل کیا اور آگے بھی کرے گا، اس لیے جتنی جلدی ہو یہ ساری غلط فہمیاں اور خوش فہمیاں اسٹیبلشمنٹ کو اور پاکستان کی روایتی سیاست کو دور کر لینی چاہیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔